ایکسپوجر تو ہے, وہ تو کرونا ہو سکتا ہے. اب مجھے ذہنی مینٹلی تسلی یہ ہے یار میں نے ویکسین لگوائی ہوئی ہے, خطرہ تو پہلے سے زیادہ ہے, تو ہمیں بھی احتیاط کرنی چاہیے. احتیاط تو کر رہے ہیں لیکن اس کے ساتھ ویکسین کا ایک چانس تھا تو اس کو اویل کیا. خیال کہ اتنی جلدی انرولمنٹ ہو رہی ہے, تقریباً ہم اپنے سینٹر میں 100 کے قریب ڈیلی کر رہے ہیں انرولمنٹ, لیکن اس سے ہماری کیپیسٹی بہت زیادہ ہے کیونکہ نئی چیز ہے, نئی ویکسین ہے, پھر سپرسٹیشن بہت ہو جاتی ہے. لوگ شادی شدہ جو ہمارے ایک تو دوست تھے شادی شدہ تھے جو, تو ان سے یہ کہا گیا کہ آپ جو ہے نا پریگنینسی پلان آپ نے نہیں کرنی 6 مہینے تک, تو یہ کچھ چیزیں تھیں. تو ہم نے ان سے پوچھا کہ ایز سچ اس کے کوئی ایز سچ سائڈ افیکٹس تو نہیں رپورٹ ہوئے, لیکن پھر بھی بینگ آن دا سیف سائڈ تو یہ شاید وہ جو ہے نا اس لیے کہہ رہے تھے, لیکن ہمیں تو ایز سچ انہوں نے کوئی اس طرح کی نا پریکاشنس نہیں بتائیں. انہوں نے یہ بتایا کہ اگر آپ کو کوئی فیور ڈیولپ ہو, باڈی ایکس ہوں, تو آپ نے اس کے لیے صرف اس میں جو ہے نا پیناڈول آپ نے لینی ہے. پریگنینسی میں ہم یہ نہیں لگائیں گے یا ان خواتین میں نہیں لگائیں گے جو پریگننٹ ہونے جا رہی ہیں. آپ اس میں جو ہے نا انفیکٹ ہوتے ہو, آپ کی فیملی بھی بہت زیادہ رسک پہ ہے. کچھ ذہن میں خیالات تھے کہ اس حوالے سے ڈفرینٹ قسم کے جو ریئیکشنز ہو سکتے ہیں ویکسینز کے, کیونکہ یہ نئی ایک چیز تھی. فیملی سے میں نے ڈسکس کیا تھا لیکن انہوں نے اس پہ کوئی وہ نہیں کیا, کہ انہوں نے کہا کہ جیسے آپ مناسب سمجھیں. جتنے کچھ 7,000 کے والنٹیئرز میں لگائی ہے کہ ان کو 5 سے 7% کو کچھ معمولی سا بخار ہوا ہے اس کو لگنے سے, اس سے زیادہ کوئی خاص سائیڈ افیکٹ نہیں ہوا. جیسے ہم انفلوئنزا کی ویکسین ہے, باقی ویکسین بچپن میں لگاتے ہیں, تو وہ اسی طرح کی ویکسین ہے, وہ آپ کے نا مسلز میں لگاتے ہیں, ایک شاٹ ہوتی ہے. اگر آپ کی موٹیویشن ہے, آپ مطلب کنسنٹ دے رہے ہیں ان کو, تو پھر آپ کو لگا دیں گے, وہ نہیں دے رہے تو پھر وہ نہیں لگائیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے کہ ٹرائلز پاکستانی میں بھی ہوں اور تمام ڈفرینٹ پاپولیشن سب گروپس میں ہوں, کیونکہ ویکسین یا ادویات جتنی بھی ہیں یہ مختلف طریقے سے بہیو کرتی ہیں ہر پاپولیشن میں, اس لیے اپنی پاپولیشن میں اس کے ٹرائلز ہوں گے تو یہ آگے چلے گی. آکسفورڈ نے اپنی ریسرچ بھیج دی ایسٹرازینیکا کو. ایسٹرازینیکا انڈیا کے پاس چلی گئی اس ریجن کے لیے, تو انہوں نے جب ہم نے ان سے کانٹیکٹ کیا تو انہوں نے کہا کہ ہمارے 1 ارب انڈینز کو لگے گی تو ہم بعد میں سوچیں گے کہیں بھی ایکسپورٹ کرنے کی. تو اس لیے یہ تو آبویسلی اس میں پولیٹیکل ڈیسیژن بھی ہے اور اس میں اکنامیکل ڈیسیژن بھی ہوگا.